बबरकत महीने में इबादतों और रियाजतों में मसरूफ़ मेरे अहबाब होंगे। ये रमज़ान मुबारक का बबरकत महीना अपने अख्ताम की तरफ बहुत तेज़ी के साथ जा रहा है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें इसमें ढेरों इबादतें और अल्लाह को खुश करने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, आज हम जिस मौजू पे बात करने जा रहे हैं, ये टॉपिक बहुत ही अहम टॉपिक है। ये वो बात है, ये वो मौजू है जिसकी हमारे मुआशरे में आप कह सकते हैं कि बहुत बड़ी एक ख़राबी है, बहुत बड़ी एक इसकी लानत है, बहुत बड़ी एक बीमारी बन चुकी है हमारे मुआशरे के लोगों में। ये वो बीमारी है, ये वो बात है कि जिसकी वजह से बहुत सारे मुआशरों के सुकून बर्बाद हो गए, बहुत सारे लोगों के आपस में ताल्लुकात बिगड़ गए, रिश्तेदारियाँ ख़त्म हो जाती हैं, एहसास ख़त्म हो गया है, लोगों के साथ मेल जोल ख़त्म हो गया है। आज हम इस बीमारी के बारे में बात करेंगे। ये कौन सी ऐसी बीमारी हैं जिसके अंदर हम जानते हुए भी और ना जानते हुए भी मुब्तला हो गए। ये बीमारियाँ दोस्तों कदूरत की बीमारियाँ हैं, ये बीमारियाँ तकब्बुर की बीमारियाँ हैं, ये बीमारियाँ नफ़रत की बीमारियाँ हैं, ये बीमारियाँ दिखलावे की बीमारियाँ हैं। कहीं किसी ने ब्रांड का सूट पहन लिया तो वो किसी को पास नहीं आने देता, उसके अंदर तकब्बुर की बदबू आना शुरू हो जाती है। कोई ब्रांड की जूती पहन लेता है तो उसके अंदर तकब्बुर की बदबू आना शुरू हो जाती है, उसके अंदर दिखलावे की बीमारी नज़र आना शुरू हो जाती है। एक फैमिली के अंदर कोई 2-4 लोग ज़्यादा कमाना शुरू कर देते हैं तो वो बाकी फैमिली के लोगों के साथ मिलना जुलना कम कर देते हैं। फिर वो अमीर हो गए हैं, उसके बाकी रिश्तेदार गरीब हैं तो वो इस वजह से उनके साथ मिलते नहीं हैं। आज हम ये सोचेंगे, आज हम ये देखेंगे कि हम क्यों इन बीमारियों के अंदर मुब्तला हो गए हैं और हम इस बीमारियों से कैसे निकल सकते हैं। दोस्तों, ये बीमारियां मैंने आपको कहा कि हमारे अंदर तकब्बुर, दिखलावे और नफ़रत की वजह से पैदा होना शुरू हो गई हैं। और ये असल में बीमारियां भी नफ़रत की बीमारियां हैं, ये बीमारियां भी असल में दिखलावे की बीमारियां हैं, ये बीमारियां भी असल में तकब्बुर की बीमारियां हैं। तो हमने इसमें से निकलना इस तरह से है, हम दीन की तालीमात को सीखेंगे, हम इस्लाम की तालीमात को सीखेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को सीखेंगे तो पता चलेगा कि इन बीमारियों से कैसे निकला जा सकता है, इन बीमारियों से अपनी जान को कैसे छुड़वाया जा सकता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ही खूबसूरत हदीस जिसको सुनकर बड़े बड़े मुत्तकी लोगों का मैं कहता हूँ कि उनके अंदर से एक प्रेशर जो होता है, एक जो मतलब आप कह सकते हैं कि एक उनका लेवल जो होता है वो डाउन हो जाता है, उनके अंदर वो चीज़ें कम होना शुरू हो जाती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन अल्लाह पाक 3 ऐसे लोगों को सबसे पहले जहन्नम में फेंकेगा जो इबादतों और रियाजतों और अल्लाह को खुश करने में जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी को सर्व कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुबारक का मफ़हूम आपके सामने रख के आप लोगों को बात को समझाने की कोशिश करूँगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन सबसे पहले शहीद को लाया जाएगा और उससे पूछा जाएगा कि क्या किया। वो कहेगा कि अल्लाह तुम्हारी इस्लाम के लिए, तुम्हारे दीन के लिए, तुम्हारी वहदानियत के लिए, तुम्हारी तौहीद के लिए लड़ा, कुफ़ार के साथ जंगें की, लोगों के साथ लड़ा और उनके साथ उनको किसी को कत्ल किया, किसी को ज़ख्म पहुँचाए, किसी के साथ अपनी जान तक खेल गया। और एक वक़्त आता है कि अपने जिस्म के ऊपर इतने ज़ख्म खाता हूँ कि तेरे राह में जान दे देता हूँ। अल्लाह फरमाता है कि तुम झूठ बोलते हो, इसको जहन्नम में डाल दीजिए। फिर बुलाया जाता है मालदार जिसके पास पहाड़ों की तरह माल है। अल्लाह पूछते हैं कि क्या किया। कहेगा अल्लाह मैंने बहुत से गरीब लोगों के घरों में चूल्हा जलाया, बहुत से गरीब लोगों की बच्चियों की शादियाँ की, बहुत से गरीब लोगों के घरों में राशन पहुँचाया। अल्लाह मेरे पास तूने मुझे माल दिया, मैंने दिन रात तेरी राह में माल को खर्च किया और अपने माल को तुम्हारी राह में निछावर कर दिया। अल्लाह फरमाते हैं कि तुम भी झूठ बोलते हो और इसको भी जहन्नम में फेंक दिया जाए। तीसरे बंदे को बुलाया जाता है और वो बंदा कारियों के राह होता है। अल्लाह पूछते हैं क्या लेके आए। वो बंदा कहता है कि अल्लाह तेरे दीन को सीखा, तेरे कुरान को सीखा, लोगों को सिखाया, लोगों को सुनाया, और जब मैं अपने कान के ऊपर हाथ रख के तेरे कुरान की तिलावत करता था लोगों के दिल नूर से मुनव्वर हो जाते थे, लोगों की ईमान ताज़ा हो जाते थे, लोगों की रूहें कांपना शुरू हो जाती थी। अल्लाह तेरे दीन की खिदमतें करता रहा, अल्लाह तेरे कुरान को सुनाता रहा, तेरे कुरान को सिखाता रहा, और अल्लाह इसी तरह से ज़िंदगी तमाम हो गई। अल्लाह कहेगा तुम भी झूठ बोलते, इसको भी जहन्नम में फेंक दिया। दोस्तों, ये 3 हमारे माशरे के वो बड़े लोग हैं जिनको हम बड़ी इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं। एक आर्मी के बंदे को, एक मुजाहिद को, एक फ़ौजी को हम बहुत इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं, उसकी बहुत इज़्ज़त करते हैं। एक मालदार को जो अल्लाह की राह में माल को खर्च करता है, हम उसको बहुत इज़्ज़त से उसके साथ पेश आते हैं, उसकी बहुत इज़्ज़त करते हैं। एक कारी कुरान को, एक
اس امام کو ہم اس کی بہت زیادہ عزت کرتے ہیں جو اللہ کی دین کی خدمت کرتا ہے، قرآن کی تعلیم کو سکھاتا ہے، قرآن سناتا ہے، دین کی خدمت میں لگا ہوا ہے، ہم ان کی بڑی عزت کرتے ہیں۔ لیکن کیا وجہ ہے کہ یہ معاشرے کی وہ بڑی ہستیاں جن کو ہر بندہ عزت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، جن کو ہر بندہ محبت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، لیکن قیامت کے دن سب سے پہلے ان 3 لوگوں کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ تو دوستو، جیسے میں نے پہلے آپ کے سامنے ایک بات رکھی کہ ہم بیماری میں مبتلا ہیں نفرت کی، دکھلاوے کی، تکبر کی بیماری میں مبتلا ہیں، تو یہ 3 لوگ بھی انہی بیماریوں میں مبتلا ہوں گے۔ مجاہد اللہ کی راہ میں لڑتا ہے، اللہ کہے گا تم نے تو لوگوں کو دکھانے کے لیے میری راہ میں جہاد کی، تم نے تو لوگوں کو دکھانے کے لیے کفار کے ساتھ جنگیں کی، لوگ کہیں گے واہ جی واہ کتنا بہادر تھا، کتنا طاقتور ہے، کتنا بہادر ہے کہ اس نے اپنی جان تک دے دی۔ اور پھر لوگوں نے یقیناً یہ کہا کہ تم بہت بہادر ہو، لہٰذا تم جس کے لیے کوشش کر رہے تھے، تم جس کے لیے لڑ رہے تھے، تمہارا کام، تمہاری محنت جن کے لیے تھی تمہیں وہ دے دی گئی، لوگوں کے منہ سے کہلوا دیا گیا کہ تم بہت بہادر تھے۔ مالدار کو بھی کہا جائے گا کہ تم تو اس لیے مال خرچ کرتے تھے کہ تم تو چاہتے تھے کہ لوگ کہیں کہ واہ کیا بات ہے جی، حضرت صاحب، شیخ صاحب، چودھری صاحب، حاجی صاحب کتنا اللہ کی راہ میں تقسیم کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں کتنا مال کو بانٹتے ہیں، کتنے لوگوں کے سروں پہ سایہ بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، کتنے لوگوں کے گھروں میں جھولا جلا رہے ہیں۔ تو یہ ساری باتیں آپ کو کہہ دی گئیں، جس کے لیے آپ کوشش کر رہے تھے، جس کے لیے آپ اپنے مال کو خرچ کر رہے تھے، یہ ساری باتیں آپ کو تو کہہ دی گئی، لہٰذا اب تمہارا میرے پاس کوئی اجر نہیں ہے، جہنم میں پھینک دیا جاتا۔ اسی طرح اللہ پاک قاری القرآن کو بھی بلائیں گے اور کہیں گے کہ تم نے تو قرآن اس لیے سکھایا، تم نے قرآن اس لیے سنایا کہ لوگ کہیں گے کہ واہ ماشاء اللہ، داد دیں گے لوگ، واہ واہ کے نعرے لگائیں گے لوگ، داد کے بل باندھ دیں گے کہ حضرت صاحب، قاری صاحب، پروفیسر صاحب، علامہ صاحب نے کتنا خوبصورت بیان کیا، کتنی خوبصورت آواز میں تلاوت کی، کتنی خوبصورت آواز ہے ان کی ماشاء اللہ، اور داد دیں گے، اور تم نے تو صرف اس داد کے لیے میرے قرآن کو سکھایا اور پڑھایا، لہٰذا تم نے جس کے لیے محنت کی تمہیں وہ اجر عطا کر دیا گیا جس کے لیے تم محنت کرتے رہے، آج کے دن میرے پاس تمہارے لیے کوئی اجر نہیں ہے اور اس کو بھی جہنم میں ڈال دیا۔ دوستو، ایک طرف وہ شخص ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث مبارکہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایک شخص مسجد کے اندر سے ایک فضول تنکے کو اٹھا کے مسجد سے باہر پھینک دیتا ہے تو اللہ پاک اس کو جنت دے دیتے ہیں، اللہ پاک اس کے نام جنت کو الاٹ کر دیتے ہیں۔ تو آپ دیکھیں کہ ایک طرف بڑی بڑی نیکیاں، ایک طرف نیکیوں کے پہاڑ، ایک طرف نیکیاں بے شمار اور جہنم میں بھیج دیا گیا، اور ایک طرف ایک چھوٹی سی نیکی، لیکن اس کے پیچھے وجہ، اس کے پیچھے ریزن، اس کے پیچھے خلوص کیا تھا؟ اس کے پیچھے یہی بات تھی کہ ایک طرف دکھلاوے کی بیماری تھی، ایک کی طرف دل میں دکھلاوے کی بیماری تھی، ایک طرف تکبر کی بیماری تھی، ایک طرف دل کے اندر نفرت کی بیماری تھی، اور ایک طرف دل کے اندر خلوص تھا، دل کے اندر اللہ کے لیے صرف وہ چاہت تھی کہ اللہ کے گھر سے اس تنکے کو اٹھایا جاتا ہے اور مسجد سے باہر پھینک دیا جاتا ہے۔ اللہ پاک اس بات سے اس بندے پر راضی ہو کر اس کو جنت میں داخل کر دیتے ہیں۔ دوستو، یہ 2 حدیثیں ہماری زندگی کا وہ نچوڑ ہے، ہماری زندگی کے سامنے وہ ایک آئینہ ہے کہ جس کو دیکھ ہم سبق حاصل کر سکتے ہیں کہ ایک طرف اگر ہم نیکیوں کے پہاڑ لے کے گئے اور دل کے اندر ذرہ سی بھی دکھلاوے کی بیماری آ گئی تو وہ ساری نیکیاں برباد ہو جائیں گی۔ وہ ہمارا حاجی صاحب، وہ ہمارا شیخ صاحب، پروفیسر صاحب، علامہ صاحب، قاری صاحب کہلایا گیا، ضائع کر دیا جائے گا قیامت کے دن اگر ہمارے دل کے اندر نفرت، تکبر، دکھلاوے کی بیماری آ گئی۔ اگر ہم خلوص دل سے اللہ کے لیے صرف اگر کوئی چھوٹی نیکی بھی کرتے ہیں تو وہ بھی قیامت کے دن ہمارے لیے نجات کا سبب بن سکتی ہے، ہمارے لیے جنت میں جانے کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ تو دوستو، آج کے اس خوبصورت پیغام میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اپنے دل کو صاف کریں نفرت سے، اپنے دل کو صاف کریں تکبر سے، اپنے دل کو صاف کریں دکھلاوے کی بیماریوں سے۔ آپ نے جو پہنا ہے وہ اپنے لیے پہنا ہے، وہ آپ نے اپنی محنت کر کے کمایا اور پھر اس کے لیے اس کمائی کو آپ نے اپنے اوپر لگا دیا۔ اس کے لیے کسی پر آپ کوئی احسان نہیں کر رہے۔ اگر آپ نے اچھے کپڑے پہن لیے تو کسی کے اوپر کوئی احسان نہیں ہے۔
اگر آپ نے اچھی جوتی پہن لی ہے تو کسی کے اوپر کوئی احسان نہیں ہے. آپ نے کوئی اچھی گھڑی پہن لی ہے تو کسی کے اوپر دوستوں کوئی احسان نہیں کر رہے. آپ نے جو کمایا، جو محنت کی، آپ اس کو اپنے اوپر خرچ کر رہے ہیں. اس پر اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تو نے مجھے رزق دیا، تو نے مجھے ہمت دی، میں نے محنت کی اور میں نے رزق کمایا اور میں نے مال کمایا اور پھر اس کو اپنے اوپر لگایا، اپنی خوبصورتی کو اور مزید بڑھایا. تو نے جتنا خوبصورت بڑھایا میں نے اس خوبصورتی میں مزید اضافہ کرنے کی کوشش کی. اگر دل کے اندر بیماری، نفرت، کدورت اور تکبر اور دکھلاوے کے ان بتوں کو توڑ دیا گیا تو معاشرے میں سکون، اطمینان، فیملیز کے اندر پیار، محبت کی رشتہ داریاں جڑنا شروع ہو جائیں گی، رشتہ داریاں بڑھنا شروع ہو جائیں گی. آپ کے اندر احساس کے رشتے جڑنے شروع ہو جائیں گے، دوستوں کے ساتھ محبتیں بڑھ جائیں گی، اہل و عیال کے ساتھ محبتیں بڑھ جائیں گی، آپ کے ہمسایوں کے ساتھ آپ کی محبتیں بڑھ جائیں گی. اگر یہ نفرت کے دل، اگر یہ دل کے اندر نفرت، کدورت، تکبر اور دکھلاوے کے ذرہ سے بت کے ذرے بھی رہ گئے تو دوستو یقین کریں کہ معاشرے کے اندر تو کیا بلکہ آپ کی اپنی زندگی کے اندر بھی اطمینان ختم ہو جائے گا. چند دن آپ چمکتے ہوئے نظر آئیں گے، چند دن آپ دھمکتے ہوئے نظر آئیں گے، چند دن آپ کی گھڑیوں سے جو ہیں وہ چمکاریں نکل رہی ہوں گی، چند دن آپ کاٹن کے سوٹ پہن کے اس کے اندر وہ جو مایا لگی اس کی کنکناہٹ کو محسوس کر رہے ہوں گے. لیکن وہ کچھ ہی دنوں کے لیے ہوگا، وہ کچھ ہی عرصے کے لیے ہوگا، پھر ایک دن ختم ہو جائے گا اور پھر اجر کچھ نہیں بچے گا. اگر آپ نے ایک سادہ سا سوٹ پہن کے صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے نیکی کی، اللہ کو راضی کرنے کے دوسروں کے اوپر احسان کیے، دوسروں کے ساتھ نیکی کی، تو قیامت کے دن آپ جو ہے وہ چمک رہے ہوں گے، دمک رہے ہوں گے، اللہ کے ہاں سرخ رو ہوں گے. آج کے اس پیغام کے ساتھ، آج کے اس بات کے ساتھ ہم اپنے پیغام کو ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ دوبارہ ایک نئے پیغام کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنے اہل و عیال کا، اپنے اہل خانہ کا، اپنے ہمسایوں کا خوب خیال رکھیں. رشتہ داریوں کو جوڑتے رہیں، مسکراتے بانٹتے رہیں اور رشتہ داریاں جوڑتے رہیں. اللہ پاک آپ کا اور میرا حامی ناصر ہو. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم.